आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो ऐसे अफराद के हवाले से है जो कि बहुत नाफरमान हों, बिगड़े हुए हों। तो इंशाअल्लाह ताला आज का वजीफ़ा आपको बेहद फ़ायदा देगा। ऐसे फर्मा बरदार हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला जैसे अल्लाह के वली होते हैं। बेशक इंसानों के दिल अल्लाह के इख्तियार में हैं। अल्लाह ताला ने हर इंसान को दूसरे इंसान के लिए आजमाइश बनाया है। कभी आपके मामलात बड़े आसान होते हैं, कभी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाते हैं। कभी ऐसे होता है कि इंसान की ज़िंदगी में हर चीज़ होने के बावजूद कोई ना कोई चीज़ आजमाइश का बायस बन जाती है। किसी की ज़िंदगी में दौलत होती है, लेकिन औलाद ऐसी नाफरमान होती है कि उसको उस तमाम तर आसाइशों का कोई मतलब ही नहीं लग रहा होता। तो इंशाअल्लाह ताला आज का वजीफ़ा आपके लिए बेहद कारआमद साबित होगा। ऐसे अफराद जो कि तंग आ चुके हैं अपनी परेशानियों के हवाले से या उनके मामलात जो हैं वो चाहते हैं कि अल्लाह करीम उनको जो है वो आसानियों में बदल दें। तो इंशाअल्लाह आज का वजीफ़ा आपको बेहद फ़ायदा देगा। बेशक अल्लाह करीम के नामों में, कुरान करीम के अल्फाजों में बहुत ज़्यादा तासीर मौजूद है। बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि हम कुरान खोलते हैं तो हमारी आंखें अश्कबार हो जाती हैं जब अल्लाह ताला हमसे पूछते हैं कि अलस्तु बिरब्बिकुम, कि तुम्हारा रब मैं नहीं हूँ, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? और हम उसके जवाब में कुरान करीम की अगली आयत है, भला क्यों नहीं या अल्लाह, आप ही तो हमारे रब हैं। तो इस बात को जहन नशीन कर लीजिए कि अगर आपकी ज़िंदगी में कोई आजमाइश है तो अल्लाह करीम ने आपके ऊपर ये सवाल डाल दिया, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? देखिए, जब अल्लाह ने इस दुनिया को नहीं बनाया था तो हमें आलम अरवाह में इकट्ठा किया, यानी कि इस दुनिया में भेजने से पहले अल्लाह ने तमाम रूहों को आलम अरवाह में इकट्ठा फरमाया। फिर वहाँ पर अल्लाह करीम ने तमाम रूहों से ये सवाल किया, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? तो सब ने एक ज़बान होकर कहा, बला, क्यों नहीं, क्यों नहीं, आप ही हमारे रब हैं। फिर अल्लाह करीम ने उन तमाम तर अरवाह को, तमाम तर रूहों को ज़मीन पर भेजा, और जिसको सूरह मुल्क में अल्लाह करीम बयान फरमाते हैं कि हमने ज़िंदगी और मौत को इसलिए बनाया कि हम तुम में से देख सकें कि अपने वादे पर कायम कौन है, अच्छे अमल वाला कौन है। और फिर अल्लाह करीम फरमाते हैं, कितने मान से, कितने प्यार से अल्लाह ताला इंसान से पूछ रहे हैं, फ़अयना तज़हबून, फिर तुम किधर चले जा रहे हो? तुमने तो अहद किया था। अल्लाह करीम ने फरमाया कि तुम अपने वादे के खिलाफ गए हो, तुमने तो वादा किया था कि अल्लाह करीम आप ही हमारे रब हैं। तो अल्लाह करीम उस अहद को देखने के लिए इंसानों को दुनिया में भेजते हैं। कुछ तो कामयाब इस दुनिया से लौट जाते हैं और कुछ नाकाम हो जाते हैं। अल्लाह करीम हमें कामयाब करें। तो इंशाअल्लाह ताला ये आपके ऊपर नहीं है कि आप किसी को हिदायत दें या आप किसी को खुदा न ख्वास्ता गुमराह कर दें। बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि वालिदैन इंतहाई शरीफ होते हैं, बहुत ज़्यादा दीनदार होते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे अखलाक के मालिक होते हैं, लेकिन उनकी औलाद ऐसी बदतमीज़ नाफरमान हो जाती है, ऐसी बिगड़ जाती है कि वो सोच भी नहीं सकते और वो इंतहाई दुखी होते हैं, बड़े गमगीन होते हैं। ये अल्लाह के इख्तियार में है। ऐसे वालिदैन को अव्वल तो तमाम वालिदैन को चाहिए कि अपने ऊपर ये लाजिम कर लें कि जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो मासूम थे, उनसे कोई अंबिया से कोई गुनाह सरज़द नहीं होता है, लेकिन उनका कहना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमाना है कि मैं दिन में 100 से ज़्यादा मरतबा इस्तग़फ़ार करता हूँ। तो अव्वल तो अपनी ज़िंदगी का एक मामूल बना लें तमाम तर वालिदैन कि रोज़ाना एक तस्बीह तो इंशाअल्लाह हम इस्तग़फ़ार की ज़रूर करेंगे। अस्तग़फ़िरुल्लाह, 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 या जो भी इस्तग़फ़ार आपको अच्छा लगता हो, जो भी आपकी ज़बान पर आसानी से जारी होता हो, वो आप ज़रूर कर लें। क्योंकि अल्लाह करीम का जो रास्ता छोड़ देते हैं, जो अल्लाह करीम से दूर हो जाते हैं, जो अपनी ज़िंदगी को हल्का लेना शुरू हो जाते हैं, तो फिर वो जो है वो खो जाते हैं। उनकी ज़िंदगी आजमाइशों की भंवर में फंस जाती है, उनकी जो ज़िंदगी की कश्ती है वो डूब जाती है। तो अपने अपने आप को दुनिया में भी रखें और अल्लाह के साथ भी जोड़े रखें। ऐसा ताल्लुक़ अल्लाह ताला के साथ मज़बूत बनाएं कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको तन्हाइयों में, सरगोशियों में हर वक्त अपना आदी बना दें। इस तरह से अल्लाह के साथ जुड़ जाएं। इंशाअल्लाह जो इस तरह से अपना यकीन अल्लाह के साथ जोड़ लेते हैं, बना लेते हैं, तो फिर वो दुनिया के गमों से जो है वो किनारा कश हो जाते हैं, दुनिया के गम उनसे दूर हो जाते हैं। फिर उनको सुकून के समरात की लज्जत जो है वो मिलना शुरू हो जाती है। अल्लाह ताला ने हर एक को दूसरे की आजमाइश का ज़रिया बनाया है। फिर अल्लाह ताला ख़ुद कुरान करीम में पूछते हैं, अतस्बिरून, क्या तुम सब्र करते हो?
आजमाइश کے لیے چنے جانے والوں کی دعاؤں کو بھی اللہ تعالیٰ نے قبولیت کے لیے چن لیا ہے۔ جو بھی انسان آزمائش میں ہے، خواہ وہ کوئی بھی ہے، خواہ اس پر کوئی بھی آزمائش ہے، کسی کی اولاد نہیں ہو رہی ہے، کسی کی اولاد ہے نافرمان ہے، یا کسی کے پاس پیسہ نہیں ہے، پیسہ ہے لیکن جائز جگہوں پر نہیں لگا رہا، یہ نہیں دیکھ رہا حلال سے آ رہا ہے حرام پر، یعنی ہر چیز میں انسان کو اللہ نے آزمائش میں ڈالا ہوا ہے۔ لیکن جو لوگ آزمائش میں ہوتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو بھی قبولیت کے لیے چن لیتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ ان کو اپنی ایسے آغوش میں لیتے ہیں، وہ اللہ کریم آپ کو پھر خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے، پھر جو اللہ سے مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو پھر اس سے بہترین دینے کا وعدہ بھی فرماتے ہیں۔ جب بھی آپ اداس ہونے لگے تو خود کو یہ یاد دلا دیا کریں کہ جس نے مشکل دی ہے اس نے مدد کا بھی وعدہ کر رکھا ہے، وہ آزماتا اس چیز سے ہے جو آپ کو بے حد پیاری ہوتی ہے، تاکہ اس چیز کے ملنے کی تڑپ آپ کو اللہ سے ملوا دے۔ اس یقین کے ساتھ مانگیے کہ اللہ ضرور دے گا، اور پھر دیکھیے وہ تمہیں اتنا عطا کرے گا کہ تم گنتی کرتے کرتے تھک جاؤ گے۔ دعائیں نصیب سے نہیں ملتی بلکہ نصیب دعاؤں سے ملتا ہے۔ دعائیں تقدیر کو بدل دیتی ہیں، دعائیں جو ہیں وہ آپ کو اللہ کے قریب کر دیتی ہیں، اور کائنات کے سارے معجزے جو ہیں وہ بھی دعاؤں سے ہی ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آج کا وظیفہ جو میں آپ سے ذکر کری ہوں، اس کو ذکر کرنے سے پہلے میں آپ سے یہ ضرور ذکر کر دوں کہ آپ جو بھی عمل کرتے ہیں اس کو یقین کے ساتھ کریں۔ دیکھیں اللہ کریم کے اختیار میں ہدایت بھی ہے، ورنہ ایسا نہ ہوتا کہ بت پرستی میں پلنے والے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کریم ایسی ہدایت دے دیتے کہ وہ پورے جہانوں کے خلیل بن گئے۔ اللہ کریم کے نزدیک سارے جہانوں میں اللہ کریم نے ان کو خلیل اللہ کا لقب دے دیا، یعنی کہ ہدایت اللہ کے اختیار میں ہے۔ بت پرستی کے ماحول میں ابراہیم علیہ السلام کو ہدایت دے دیتے ہیں، تو یہ آپ کا اس میں کوئی کمال نہیں ہے کہ آپ کا بچہ اچھا ہے، یا یہ اللہ کی طرف سے ہے، آپ پر نوازش ہے۔ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کے بچوں کو جو ہے وہ فرما بردار بنایا، اور اگر آپ کے بچے نافرمان ہیں تو اس چیز کا غم نہ کیجیے کہ ہم تو نیک ہیں تو ہمارے بچوں کو جو ہے وہ اللہ نے کس طرح سے گمراہ کر دیا۔ تو دیکھیے حضرت نوح علیہ السلام کے نبی ہونے کے باوجود ان کے بیٹے جو ہے وہ ایمان نہیں لائے، تو اس چیز کا غم نہ کریں، لیکن اللہ سے مانگیں کہ دعائیں جو ہیں وہ نصیب کو بدل دیتی ہیں۔ دعاؤں سے، التجاؤں سے اللہ کریم سے وہ بھی منوایا جا سکتا ہے جو آپ کے نصیب میں نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر تو آپ کا بچہ نافرمان ہے، بگڑا ہوا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ وہ نمازی بن جائے، نمازی نہیں ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے ڈیلی والدین دونوں، والد والدہ دونوں یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اول تو ایک تسبیح جیسے کہ میں نے ذکر کیا ہے استغفار کی، آپ نے وہ اپنی زندگی کا معمول بنا لینا ہے، روزانہ کی بنیاد پر ایک تسبیح استغفار کی کرنی ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے دو نام ہیں، یا شہیدو یا ممیتو، یا شہیدو یا ممیتو، اس کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے بعد آپ نے دن میں کسی بھی وقت، جب آپ کے پاس فارغ وقت ہو، کسی بھی نماز کے بعد، کسی بھی وقت، کیونکہ ذکر کا کوئی ٹائم یا مکروہ وقت نہیں ہوتا ہے، کسی بھی وقت آپ بیٹھ کے اس کو کر سکتے ہیں، کسی نماز کے بعد کر سکتے ہیں، تہجد میں کر لیں، جو آپ کو وقت موزوں لگے کہ آپ دھیان سے، اطمینان سے اس کو کریں گے۔ آپ نے اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے 313 مرتبہ یا شہیدو یا ممیتو، یہ اللہ تعالیٰ کے نام ہیں، ان کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کو پڑھ کر آپ پانی پر دم کر لیں، چاہے تو جو آپ کا گھر میں عام طور پر استعمال ہوتا ہے کولر وغیرہ میں پانی، یا جو آپ کے ڈسپینسر میں جو بوتل وغیرہ ہوتی ہے اس میں آپ ڈال سکتے ہیں، یعنی کہ سب اس میں پی سکتے ہیں، یا خاص طور پر اس بچے کو پلانا چاہتے ہیں تو اس بچے کو بھی آپ خاص طور پر پلا سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے آپ کیا دیکھیں گے کہ انشاءاللہ دن بدن ایک تو استغفار کی برکت سے، دوسرا اس وظیفہ کی برکت سے آپ کا بچہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے قریب ہوتا چلا جائے گا۔ اس کے اندر جو بری عادات ہیں، کیونکہ اللہ کریم کے اختیار میں دل ہے، اللہ تعالیٰ ہدایت دینے والے ہیں، انشاءاللہ اللہ کریم اس کے دل کو جو ہے وہ پاک کریں گے اپنے ناموں کی برکت سے، اور آپ کا جو بچہ ہے وہ نافرمانی سے فرما برداری کا سفر انشاءاللہ طے کرے گا، اور اللہ کریم اس کو اپنے قریب کریں گے، اور اس کے اندر سے تمام بری عادات کو انشاءاللہ ختم اللہ کریم فرما دیں گے۔ اس کے علاوہ جو آپ کے بچے، ہم جو ہے وہ لڑکیوں پر تو بہت توجہ دیتے ہیں، بہت غور کرتے ہیں، ان کو گھر پر رکھنا اور ان کی تربیت پر دھیان دینا، لیکن جو لڑکے ہوتے ہیں ان کی تربیت پر کچھ خاصا دھیان نہیں دیا جاتا ہے، جبکہ لڑکوں کو بھی تربیت کی اتنی ہی ضرورت ہوتی ہے جتنی کہ لڑکیوں کو ہوتی ہے۔ تو ایک اچھا معاشرہ اگر آپ چاہتے ہیں بنے تو لڑکوں کی بھی اسی طرح سے تربیت کریں جس طرح سے آپ لڑکیوں کی تربیت پر زور دیتے ہیں۔ تو ایک اچھا انسان، ایک اچھا شوہر، ایک اچھا لڑکا جب اچھی تربیت یافتہ ہوگا تو انشاءاللہ آگے جا کر بھی وہ ایک اچھی فیملی بنائے گا، لڑکی کو بھی خوش رکھے گا۔ تو ان چیزوں پر بھی زیادہ دھیان دیا کریں۔ ہمارا جو سارا تر دھیان ہوتا ہے وہ لڑکیوں کی پرورش پر، ان کو جو ہے وہ
ایک اچھا آگے سسرال میں جانا ہے، لیکن یہ نہیں سکھایا جاتا کہ لڑکے کو بھی جو ہے وہ آگے جو ہے وہ فیملی بنانی ہے، تو اس کو بھی اتنی ہی تربیت کی ضرورت ہے۔ تو اس چیز کو بھی لازمی جو ہے وہ ذہن میں رکھیں، ملحوظ خاطر رکھیں۔ اب وظیفہ کی اجازت اگر آپ چاہتے ہیں، ویسے تو اللہ کے نام ہے، لیکن پھر بھی وظیفہ کی اجازت کے لیے آپ کمنٹ میں اپنا نام، اللہ کے ناموں میں سے نام، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، جو بھی آپ لکھنا چاہیں لکھ دیں۔ اور اگر ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس صورت میں کمنٹ رائے کا اظہار ضرور کیا کریں، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیا کریں، ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اور ویڈیو کو لائک کرنے میں بھی آپ بہت کنجوسی کرتے ہیں، ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں اور زیادہ سے زیادہ کہ شیئر بھی کیا کریں تاکہ لوگوں کا مزید بھلا ہو سکے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔